أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله عز وجل في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال تعالى في موضع آخر: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على حبيب النبي الكريم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. محترم حضرات، رمضان کا یہ ببرکت مہینہ چل رہا ہے. اس مہینے کا وہ آخری عشرہ چل رہا ہے جس میں جہنمیوں کو جہنم سے نجات دی جاتی ہے، چھٹکارا دیا جاتا ہے. اللہ رب العزت نے اپنی کتاب قرآن مجید جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی. اس کتاب کو نازل فرمانے کا مین مقصد جو تھا، جو مین پرپس جو تھا، وہ تمام انسانیت کی ہدایت اور رہنمائی تھا کہ اس قرآن کے ذریعے انسان اپنی زندگی کو سوارے، غفلتوں سے، تاریکیوں سے، اندھیروں سے نکل کر ایک نور کی طرف آئے. اور وہ نور اللہ کا نور ہے، جس نور کو بتانے والے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تھی. یہ ایسا نور ہے جس نور کے ذریعے سے قوموں کے زوال عروجوں سے بدل جاتے ہیں. تحت سریہ پر رہنے والا بام عروج پر پہنچ جاتا ہے. یہ ایسا نور ہے جس کے ذریعے سے ضلالت اور گمراہی ختم ہوتی ہے، روشنی کے پردے منکشف ہوتے ہیں، اندھیروں سے انسان نکل کر دنیا کے اجالوں میں آ جاتا ہے. یہ قرآن ایسی کتاب ہے جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے اس کتاب کو لیلۃ القدر میں نازل فرمایا. اس بات اس سے یہ پتہ چلتا ہے یہ کتاب جو ہے عالمی کتاب ہے، آفاقی کتاب ہے، عالمگیری کتاب ہے. اور جب کتاب عالمگیری ہو، آفاقی ہو، تو جس پر اتاری جاتی ہے کتاب، یعنی نبی یا رسول
وہ بھی آفاقی ہوتا ہے، وہ بھی عالمگیری ہوتا ہے۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تا قیامت تک آفاقی رہے گی، عالمگیری رہے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام تا قیامت تک زندہ اور تابندہ رہے گا۔ آپ جب تاریخ کا مطالعہ کریں گے، احادیث کا مطالعہ کریں گے، قرآن کا مطالعہ کریں گے، تو آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ جو جو قومیں آئی، جس قوم کی طرف جو نبی آیا، جس نبی پر جو کتاب اتری، اس نبی کے جانے کے بعد وہ کتاب بھی چلی گئی، وہ معجزہ بھی چلا گیا، لیکن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی واحد ذات اقدس ایسی ہے جو دنیا سے تو چلے گئے لیکن قرآن کریم اب تک باقی ہے اور قیامت تک باقی رہے گا، اور قیامت تک تمام انسانیت اس سے علم حاصل کرتی رہے گی، روشنی حاصل کرتی رہے گی۔ یہ قرآن ہی ایسا پیغام ہے جو انسان کو اخوت کا پیغام دیتا ہے، محبت کا پیغام دیتا ہے، ایثار کا پیغام دیتا ہے۔ یہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس کے ذریعے سے انسان اپنی زندگیوں کو سنوارتا ہے، معاشرے کی زندگیوں کو سنوارتا ہے۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہی ایسی تھی جن پر اللہ رب العزت نے یہ قرآن کریم نازل فرمایا، اور آپ کا وجود ایسے تھا کہ جب مکین و مکان نہیں تھے، زمین و زمان نہیں تھے، چرند اور پرند نہیں تھے، نباتات جمادات نہیں تھے، زمین و آسمان نہیں تھے، پہاڑ نہیں تھے، سمندر نہیں تھے، اس وقت بھی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تھی، اس وقت بھی میرے نبی کا نور تھا، اس وقت ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے۔ اور وہ کیسے تھے؟ ایک حدیث میں آتا ہے کنت نبیاً، ایک حدیث میں فرمایا کنت نبیاً والآدم بین الجسد والروح، اور ایک حدیث کے الفاظ ہیں کنت نبیاً والآدم بین الماء والتین۔ یہ حدیث چاہے ہم مان لیں کہ الفاظ میں اگر حدیث ضعیف ہی ہے، لیکن فضائل میں امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک فضائل میں ضعیف احادیث کو لیا جاتا ہے۔ یعنی اس کائنات کا وجود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود سے تھا، لیکن آج کا یہ انسان اپنے نبی کو، قرآن کریم کو، نبی کے طریقے کو، احکام اللہ کو، شریعت کو بھلا چکا ہے اور دنیا کے اوپر ٹوٹ پڑا ہے۔ اس دنیا میں وہ ایسے جی رہا ہے جیسے اس کو لگ رہا ہے کہ ہمیں مرنا ہی نہیں ہے، حالانکہ قرآن پکار پکار کر کہہ رہا ہے افحسبتم انما خلقناکم عبسا، کیا تمہیں گمان ہے، کیا تمہیں وہم ہے کہ ہم نے تم کو بیکار میں پیدا کیا ہے، وَإِنَّا إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، کیا تم کو ہماری طرف لوٹ کے نہیں آنا ہے۔ اور اسی کی یاد دہانی کرتے ہوئے قرآن کریم میں دوسری جگہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کل من علیہ فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، روئے زمین پر جو بھی چیز ہے وہ چیز فانی ہو جائے گی، وہ فنا ہو جائے گی، وہ مٹ جائے گی، زمین بوس ہو جائے گی، صرف نام جو باقی رہے گا وہ صرف اللہ رب العزت کا نام باقی رہے گا۔ اور ایک دوسری جگہ انسان کو یاد دہانی کے لیے اللہ رب العزت انسان کی اوقات بتاتے ہوئے فرماتے ہیں کل نفس ذائقۃ الموت، ہر انسان کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ یہ یاد دہانی جو انسان کو کرائی جا رہی ہے، یہ اس لیے کرائی جا رہی ہے کہ اللہ رب العزت انسان سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہے کہ میرے راستے سے بھٹکنا نہیں، میرے راستے سے ہٹنا نہیں، بے رہ روی کا شکار نہ ہونا، شیطان تم کو بہکائے گا، وہ تمہیں لرزائے گا، وہ تمہیں نفس کی خواہشات میں مبتلا کرے گا، لیکن تم میرے فرمان کو یاد رکھنا۔ میرا فرمان جو ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کہ میں نے تمہاری فضیلت کو بڑھا دیا ہے دوسری امتوں کے مقابلے۔ یہ قرآن پکار پکار کر کہہ رہا ہے، اور سورہ عصر میں جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، اللہ رب العزت زمانے کی قسم کھا کر فرماتے ہیں
کہ انسان پورا کا پورا خسارے میں ہے. اور آگے لفظ اللہ سے استثنا کر دیا, الا الذین, پہلے فرمایا والعصر, زمانے کی قسم, ان الانسان لفی خسر, ان تاکید کے لیے آتا ہے, اس کے بعد لام تاکید لایا, پہلے قسم کھائی, یعنی تاکید در تاکید, تاکید در تاکید لا کر یہ انسان کو اللہ رب العزت باور کرانا چاہتا ہے کہ دنیا کچھ نہیں ہے, تم خسارے میں ہو, تم گھاٹے میں ہو. الا الذین آمنوا, آگے الا سے استثنا کر دیا. الا سے استثنا کیسے کر دیا, یوں سمجھیں سمندر میں ایک ناخدا کشتی چلا رہا ہے, سمندر میں ایک ناخدا کشتی چلا رہا ہے, اور بیچ سمندر کے بیچوں بیچ اس ناخدا کا انتقال ہو جاتا ہے. اب جو اس کشتی میں سوار ہیں ان کا کیا, ان کی کیا کیفیت ہوگی؟ تو لفظ اللہ سے جو استثناء کیا ہے یہ اسی چیز کو بیان کر رہے ہیں, اگر سمندر کے بیچوں بیچ وہ ناخدا انتقال کر جائے تو پورے کشتی والے خسارے میں, گھاٹے میں ہوں گے. کیوں؟ کیونکہ ان کو اپنی موت کا منظر سامنے نظر آ رہا ہوگا. اسی طرح اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ ان الانسان لفی خسر, کہ تمام انسانیت خسارے میں ہے, گھاٹے میں ہے. الا الذین آمنوا, سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے. اب ایمان میں کیسا لائے؟ یا ایھا الذین آمنوا آمنوا, کیسا ایمان جی؟ صحابہ کرام والا کہ اے ایمان والو ایمان لاؤ, صحابہ والا ایمان ہونا چاہیے. صحابہ کا ایمان کیا تھا جی؟ صحابہ کا ایمان تھا, اگر ہم تعداد میں کم ہیں, دشمن تعداد میں زیادہ ہیں, لیکن اللہ رب العزت ہمیں فتح سے ہمکنار کرے گا. کیوں؟ کیونکہ ہمارا یقین ہے کہ اللہ اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے, اور اللہ نے ایسا کر کے دکھایا. جب بدر کے میدان میں 313 تھے, مد مقابل 1000 تھے, تو اللہ رب العزت نے بدریوں کو فتح سے ہمکنار کیا. آخر اس فتح کے پیچھے راز کیا تھا؟ اس فتح کے پیچھے کیا راز اور اسرار جو ہے چھپے ہوئے تھے؟ تو ان کا یقین اور ایمان تھا. اب وہ ایمان کیسا ہونا چاہیے؟ ایمان کے معیار کو ہم کیسے ناپیں گے کہ ہمارا ایمان صحابہ والا ایمان ہو جائے؟ تو اسی ضمن میں میں نے حضرت ابو ہریرہ سے ایک روایت حدیث شروع کی, آپ کے سامنے بیان کی, لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, کہ ایک کامل ایمان والا شخص وہ ہو سکتا ہے جو اپنے مال سے, اپنی جان سے, اپنی اولاد سے, اور تمام لوگوں سے زیادہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے. یہ ایمان کا پیمانہ ہے. اب ہم محاسبہ کریں اپنا کہ ہمارا ہماری محبت جو ہے جناب محمد رسول اللہ سے کیسی محبت ہے. بظاہر ہم اپنے آپ کو ان ناروں سے معصوم کرتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں, زبان سے کہی ہوئی بات اور ہے, لیکن دل کے یقین کے ساتھ جو بات کہی جاتی ہے وہ اور. اس نے ایمان کا پیمانہ ہے نا, ہر چیز کا پیمانہ ہوتا ہے. کیا ہمارے اندر اتنی محبوبیت ہے جس چیز کا ہم دعویٰ کر رہے ہیں, جس چیز کو ہم بتا رہے ہیں, کیا ان کی کوالٹیز بھی ہمارے اندر ہیں, وہ صفات ہمارے اندر ہیں؟ قرآن تو پکار کر کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا آمنوا, اے ایمان والے ایمان لاؤ. اب ہم قرآن کا مطالعہ کریں, قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں تو ہمیں پتہ چلے قرآن ہم سے کیا مخاطب ہے. غیروں نے تو قرآن کا مطالعہ کر کے قرآن کے خلاف مواد لکھا ہوا ہے, لیکن ایک مسلمان ہی ایک ایسے پس ماندہ طبقہ بن چکا ہے کہ قرآن کو پس پشت ڈال چکا ہے. قرآن کیا مخاطب ہے آپ سے,
ہم سے قرآن کیا کہہ رہا ہے. جب تک قرآن کو ترجمے کے ساتھ نہ پڑھا جائے تو کیسے پتا چلے گا؟ ہماری عمر 60-70 سال ہو چکی ہے, ہماری الحمد شریف صحیح نہیں, آیت الکرسی صحیح نہیں ہے. جب انسان بالغ ہو گیا, بالغ ہو گیا پھر اس پہ حرص یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ علم دین, اتنا علم دین حاصل کرے جس سے حلال اور حرام کی پہچان ہو سکے. تو حلال اور حرام کی پہچان تو بعد کی بات ہے, جو روٹین دن کی 24 گھنٹے کی روٹین کی 5 وقتہ نماز ہے, وہ نماز ہماری کیا صحیح ہے؟ اس میں تو ہم قرآن پڑھتے ہیں نا, ہم دن میں 5 مرتبہ کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین. اب مطلب پتا ہوگا تو تب ہم سمجھیں گے نا بات کو. امام صاحب آگے قرت کر رہے ہیں, اب امام صاحب کی قرت کا مطلب تو آپ کو تب پتا چلے گا نا جب آپ قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. ہم زور زور دے کے یہ بات کہہ رہے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین, لیکن مطلب کا پتا نہیں. یہ قرآن نہیں پوچھے گا کب قیامت کے دن. آزاد تمام زبان کو بند کر دیا جائے گا, زبان کو تالا لگا دیا جائے گا, آزاد خود بات کریں گے کل قیامت کے دن کہ ہم نے کیا کرنا میں دنیا میں انجام دیے. رمضان میں تو مسجدیں بھری پڑی ہیں, لیکن رمضان جیسے ہی ختم ہوتا ہے عید آتی ہے, مسجدیں خالی. یہ ہمارے ایمان کا پیمانہ ہے, مسجدیں خالی ہو جاتی ہیں, یا تو جمعے کے نمازی ہیں یا رمضان کے نمازی. کیا اللہ کی نعمتوں کو صرف رمضان میں کھاتے ہیں ہم؟ کیا اللہ کی نعمتوں کو صرف جمعے کے دن کھاتے ہیں ہم؟ کیا سانس ہم صرف جمعے کے دن لیتے ہیں؟ کیا پانی ہم صرف جمعے کے دن پیتے ہیں؟ جو اللہ نے ہمارے لیے اتنی اتنی نعمتیں اس دنیا میں پیدا کی ہیں, کیا وہ سال کے ایک مہینے میں کھاتے ہیں؟ اگر ایک لمحے کے لیے اللہ رب العزت ہماری سانس کو بند کر دے, ایک لمحے کے لیے ہوا کے جھونکے کو روک دے, کیا ہمارے اندر یہ طاقت ہے کہ ہم ایک لمحے کے لیے بھی زندہ رہ سکیں؟ اس پانی استعمال کرتے ہم کل اس کا بھی حساب لیا جائے گا, کبھی اس پر شکر ادا کیا؟ یہ ایمان کا پیمانہ ہے. الا الذین آمنوا, پہلی شرط آمنوا ایمان, وہ بھی کیسا؟ صحابہ والا. وعملوا الصالحات, دوسری شرط پر مانی. اور کیا جی؟ نیک عمل, نیک عمل. اب نیک عمل کیا ہے جی؟ تہجد گزار ہم, 5 وقتہ نمازی ہم, نفل گزار ہم, قرآن کی تلاوت کرنے والے ہم, اشراق پڑھنے والے ہم, اوابین پڑھنے والے ہم, لیکن جیسے ہی مسجد سے باہر نکلے سب سے پہلے اپنے بھائی کی جی, سب سے پہلے مولوی صاحب مصلی پہ کھڑے ہوتے ہیں ان کی چہمے گوئیاں کی. علماء نے لکھا ہے, علماء نے لکھا ہے جو شخص علماء کو برا بھلا کہتا ہے, علماء نے لکھا ہے کہ اگر جو شخص علماء کرام کو برا بھلا کہتا ہے, گالی گلوچ کرتا ہے, ان قریب اس کی جب موت ہوگی وہ اس حال میں ہوگی کہ اسے ایمان سلب ہو چکا ہوگا. یہ میں نہیں بلکتا ہوں, یہ بڑے بڑے محدثین نے یہ بات لکھی ہے اپنے تجربات علم کی روشنی میں. لیکن آج ہم اپنا ذرا محاسبہ کریں کیا ہمارے امام, اب ہم اپنے امام کے ساتھ ہمارا کیا رویہ ہے؟ جس امام کے پیچھے, امام کی حیثیت نائب رسول کی حیثیت ہے, جس امام کے پیچھے ہم نماز پڑھتے ہیں, اسی امام کی اگر ہم غیبت کریں یا چیمے گوئیاں کریں ہماری نماز پڑھنے کے, اس کا کیا فائدہ؟ ہم کیا امید رکھیں کہ اللہ رب العزت ہم دعا مانگیں گے وہ ہماری دعا قبول کریں گے نا؟ یہ ہے نا, جب بندہ دعا مانگتا اللہ سے, یا تو اللہ اس دعا کو قبول کر دیتے ہیں یا آخرت کے لیے ذخیرہ بنا دیتے ہیں.
تو ہم کیا امید لگا سکتے ہیں اللہ رب العزت سے کہ وہ ہماری دعا کو یا قبول کرے گا یا آخرت کے لیے ذخیرہ بنائے گا؟ حالانکہ حدیث میں ہے جو اپنے بھائی کی غیبت کرے گا, کسی کی بھی غیبت کرے گا, وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے گا. یہ سب ہم کو پتہ ہے, ہم نے سن رکھا ہے اس چیز کو, لیکن عمل نہیں. وہ شرط کیا فرمائی ہے یہاں؟ وہ عمل الصالح, جو نیک عمل کرے. یہ چیز ایسی چیز ہے, معاشرے میں ایسی بیماری ہے, اس سے کوئی بھی انسان بچتا نہیں, اس کو اہمیت ہی نہیں دیتا ہے. ابھی میں باہر نکلوں گا, کسی ایک شخص کے بارے میں کچھ بھی بول دوں گا, اگر وہ چیز اس کے بارے اس کے اندر موجود ہوئی وہ برائی, تو اس کی غیبت ہوگی. اگر وہ چیز اس کے اندر موجود نہیں ہوگی تب تو تہمت ہوگی. یعنی کسی بھی حال میں چھٹکارا نہیں ہے. تو مجبوری ہی کیا ہے کسی کی غیبت کرنا یا تہمت لگانا؟ اگر آپ کسی کے اندر کوئی برائی دیکھتے ہیں, بہتر یہ ہے پیار و محبت سے آپ اس کو اس کے سامنے سمجھائیے, میرے بھائی یہ چیز غلط ہے, آپ اس چیز سے رک جائیے. بنسبت اس کے کہ آپ اس کے خلاف کسی کے سامنے کسی کے پاس غیبت کریں, چینے گوئی نہ کریں. خیر امت کا یہ کام تو نہیں ہے نا, اس امت کو فضیلت دی گئی ہے نا تمام امتوں کے اوپر. پچھلی جو امتیں گزری ہیں ان کی 50-50 ہزار سال ان کی کیا عمریں تھی, لیکن اس امت کی جو عمر ہے وہ بہت کم ہے, لیکن اس کی فضیلت کو بڑھا دیا گیا ہے دوسری امتوں کے بنسبت. ہم اپنے آپ کو بالکل فراموش کر چکے ہیں کہ ہمارا اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا تھا, ہمارا اس دنیا میں پیدا ہونے کا پرپز کیا تھا, ہم کو اس دنیا میں کس لیے پیدا کیا گیا تھا, ہم کو کیوں یہاں لایا گیا تھا. اور قرآن نے اس چیز کو وضاحت کے ساتھ کھول کھول کر بیان کیا گیا ہے کہ تم کو جو پیدا کیا گیا ہے وہ آخرت کے لیے پیدا کیا گیا ہے, دنیا کو تمہارے لیے بنایا گیا ہے. دنیا جتنی تمہارے مقدر میں ہوگی وہ مل کر رہے گی. لیکن آج ہم دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, بڑی گاڑی, بڑا بنگلہ, پیسہ, سمجھ لو بھائی سب کچھ مل گیا, لیکن جب جاتے ہیں دنیا سے تو کیا لے کے جاتے ہیں؟ کبھی ہمارے سامنے کتنے جنازوں کو ہم کاندھا دیتے ہیں, ہمارے سامنے چلے جاتے ہیں ہمارے بھائی, خود کاندھا دیتے ہیں ہم ان کو, خود دفنا کے اپنے ہاتھوں سے آتے ہیں. کبھی غور کیا کہ اس بیچارے کے اتنا بڑا محل تھا, اتنی بڑی گاڑی تھی, جاتے سمے کیا لے گیا؟ کفن کا ٹکڑا کچھ گیا اس کے ساتھ. دنیا کمانی ہے, ایسا مسئلہ نہیں, دنیا سے بے رغبتی اختیار نہیں کرنی, کمانی ہے بالکل. دنیا دار الاسباب ہے, اللہ نے کہا ہے اسباب کو اختیار کرنا ہے, لیکن نبی نے ہم کو بتا دیا ہے بھائی ہماری, ہم اگر تاجر ہیں, تجارت کرتے ہیں, بزنس کرتے ہیں, تو ہماری تجارت میں جھوٹ نہیں ہونا چاہیے. لیکن آج 99% ہماری تجارت میں جھوٹ ہے, ہم جھوٹ بول کے اپنی تجارت کرتے ہیں. یعنی کہ تجارت میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا برکت ہے, اور ہے بھی, لیکن ہماری تجارت جو ہے ملاوٹی تجارت ہے. اگر ہم ملازمت کرتے ہیں تو ملازمت بھی کما حق کو ہم ادا نہیں کرتے. اگر آپ کی ڈیوٹی 10 سے 4 ہے تو آپ کو 10 سے 4 حاضر رہنا ہے. اگر آپ 11 بجے جاتے ہیں, 1 گھنٹہ مس کرتے ہیں یا 5 منٹ مس کرتے ہیں, تو آپ اس 5 منٹ کی سیلری کو نہیں لے سکتے. اگر وہ لیں گے آپ, آپ پہ حرام ہو. چھوٹی چھوٹی چیزیں کل قیامت کے دن, ایک گھاس کے ایک ٹیلا ہوتا ہے نا, اگر کسی کی زمین سے وہ ٹیلا بھی ہم نے اکھاڑا ہوگا, کل قیامت کے دن اس کا بھی حساب دینا ہوگا, اس کا بھی حساب دینا ہوگا. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, تو نیک عمل کرنا. نیک عمل کیسے کریں گے جی؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته. نیک عمل کیسے کریں گے؟ نیک عمل کریں گے جی تقوی اختیار کرنے سے. تقوی کیسے اختیار ہوگا؟ تقوی کیسے اختیار کریں گے؟ تقوی کہتے کسے ہیں؟ تقوی کے عام ترجمہ جو آپ دیکھیں گے وہ آپ کو ملیں گے کسی چیز سے رکنا, پرہیز کرنا. مولانا ابو الحسن علی حسنی رحمت اللہ علیہ نے تقوی کے جو معنی بیان کیے ہیں
انہوں نے تقوی کے معنی بیان کیے کہ پاس و لحاظ کرنا. مولانا ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمت اللہ علیہ نے تقوی کے جو معنی بیان کیے ہیں وہ معنی کہ پاس و لحاظ کرنا, شریعت اسلامیہ کا پاس و لحاظ رکھنا, قرآن کریم کا پاس و لحاظ رکھنا, نمازوں کا پاس و لحاظ رکھنا. اب پاس و لحاظ کا کیا مطلب جی؟ نماز کا پاس و لحاظ رکھنا کیا مطلب؟ نماز کا پاس و لحاظ رکھنا, نماز کا پاس و لحاظ رکھنا یہ مطلب ہوا کہ نماز کو خشوع اور خضوع کے ساتھ ادا کرنا, جس طرح اس کا حق ہے ادا کرنے کا, اپنے وقت پہ ادا کرنا, جماعت کے ساتھ ادا کرنا, اطمینان کے ساتھ ادا کرنا, خشوع اور خضوع کے ساتھ ادا کرنا, یہ معنی ہے کہ نماز کا پاس و لحاظ. اور قرآن کا پاس و لحاظ رکھنا کیا ہوا جی؟ قرآن کا پاس و لحاظ رکھنا یہ ہوا, قرآن نے اس کو خود بیان کر دیا ہے, وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا, کہ قرآن کو تجوید کے ساتھ پڑھا جائے. لیکن آج ہم جو قرآن پڑھتے ہیں دس از ٹائم, پتہ نہیں ہا کہاں ہے یا ہا کہاں ہے, الحمدو میں الحمدو پڑھ دیتے ہیں حالانکہ معنی ہی چینج ہو جاتے ہیں. حمزہ کو عین سے بدلنے سے عربی میں معنی ہی چینج ہو جاتے ہیں, ہا کو ہا سے بدلنے سے معنی ہی چینج ہو جاتے ہیں, ضا کو ضا سے بدلنے سے معنی ہی چینج ہو جاتے ہیں. اس چیز سے بھی نہ ہم آشنا ہے کہ اتنی ہمارے اندر احساس کمتری آ چکی ہے, کہ گراوٹ آ چکی ہے, کہ جس کے لیے ہم کو بنایا گیا تھا, جس کتاب کو ہم کو پڑھنا تھا, اس کتاب ہم پسے پل ڈال چکے ہیں. آپ دنیاوی علم بھی حاصل کیجئے, دنیاوی علی میرے ایک کتاب لکھی ہے قرآن کریم اور علم دین کے اثرات, اس میں علم دین اور علم دنیا دونوں علم کو میں نے فوائد بتائے ہیں کہ دونوں علم حاصل کرنے چاہیے. اگر آپ مولوی ہیں آپ کو انجینئر بھی ہونا چاہیے, آپ کو ڈاکٹر بھی ہونا چاہیے, آپ کو پروفیسر ہونا چاہیے, آپ بڑے سے بڑے عہدے پر جائیے, لیکن دین سے کنارہ کشی اختیار مت کیجئے. اصل ہمارا مقصد جو ہے وہ ٹارگٹ جو وہ آخرت ہے. آپ سے کوئی نہیں کہتا آپ کو اپنے بچے کو علم دنیا نہ پڑھائیے, آپ جو بنانا چاہتے ہیں اپنے بچوں کو بنائیے, ڈاکٹر بنائیے, انجینئر بنائیے, پروفیسر بنائیے, آئی اے ایس کریں, کے ایس کریں, پی ایچ ڈی کریں, جو کچھ کرنا ہے کریں, لیکن قرآن کی تعلیم سے ان کو دور مت رکھیے. کل قیامت کے دن جس بچے کو آپ نے ڈاکٹر بنایا, انجینئر بنایا, پروفیسر بنایا, بڑے بڑے عہدوں پر فائز کروایا, کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے یہ بچہ کھڑا ہو جائے گا اور کہے گا, اے اللہ میں نے اس باپ کو پکڑ جس نے مجھے پیسے کی مشین بنایا, پیسہ کمانے کے لیے اس نے مجھے پڑھایا, لیکن کبھی مجھے کسی مولوی کے پاس مدرسے میں قرآن پڑھنے کے لیے, حدیث کا علم حاصل کرنے, فقہ کا علم حاصل کرنے کے لیے, علوم اسلامیہ کو پڑھنے کے لیے مجھے نہیں بھیجا, میں نے اس باپ کو پکڑ کر وہی بچہ جس نے دنیا میں آپ کے لیے پیسہ کمایا ہوگا, کل قیامت کے دن آپ کو جہنم میں لے جانے کا سبب بن جائے, وہ آپ کے خلاف کھڑا ہو جائے گا. فَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ, یہ آیت انسان کے ذہن میں ہونے چاہیے, اس آیت کا انسان کو احتضار ہونا چاہیے کہ اس آیت کا ہم سے کیا مطالبہ ہے. فَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا, سوچ رکھو تم کو میں نے بیکار میں فضول میں پیدا نہیں کیا ہے, یاد رکھو, انکم الینا لا ترجعون, سوالیہ انداز میں اللہ پوچھ رہے ہیں کیا تم کو میری طرف لوٹ کر نہیں آتا ہے. اور اللہ نے قرآن میں کئی جگہ فرمایا کہ لوٹ کر آنا ہے, ہم دعا بھی کرتے ہیں جب کوئی مر جاتا, انا للہ وانا الیہ راجعون, ہم اللہ ہی کے لیے اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. حقیقت جب ہمارے سامنے آیا ہے, منکشف ہے, تو ہمیں اس پر پردہ ڈالنے کی کیا ضرورت ہے, قبل اس کی کہ ہماری آنکھیں بند ہو جائیں, ہم اس دنیا سے رخصت ہو چلیں, اندھیری کوٹھی کا ہم قصد کر لیں, پھر حسرتوں کے بغیر وہاں پر کوئی ہاتھ نہیں آئے گا. حسرتیں ہی حسرتیں, جس طرح فرمایا ہے نا اللہ رب العزت نے,
وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. یہ کافر سے کیا صرف کافر مراد نہیں، کافر انکار کرنے والا، نہ شکری کرنے والا بھی. یہ کل قیامت کے دن کہیں گے کاش کہ میں مٹی ہو جاتا. یہ حسرتیں، ایسی حسرتیں ادھوری رہنے والی، پوری ہونے والی نہیں ہے. برا شخص کل قیامت کے دن یہ تمنا کرے گا کاش کہ مجھے دنیا میں بھیج دیا جائے، میں صرف ایک مرتبہ سبحان اللہ کہہ، بس ایک مرتبہ. ان تمام ہم بعض و نصیحت سنتے رہتے ہیں، پڑھتے بھی رہتے ہیں، مطالعہ بھی کرتے ہیں، سنتے ہیں، لیکن عمل کی کمی ہے، عمل کی کمی ہے. اور عمل صالح جو آئے گا وہ اپنے نفس کو مارنے سے آئے گا، اپنے نفس کو مٹانے سے آئے گا. ایک نفس سے امارہ ہوتا ہے، ایک نفس سے مطمئنہ ہوتا ہے. اور نفس سے امارہ جو ہوتا ہے وہ شیطانیت کا اور خواہشات کا، خبائص کا، رذائل کا مجموعہ ہوتا ہے. اور نفس سے مطمئنہ جو ہوتا ہے وہ نیکیوں کا، خوشیوں کا، مسرتوں کا مجموعہ ہوتا ہے. نفس میں مطمئنہ کے بارے میں قرآن کریم میں نے فرمایا اللہ رب العالمین، یا ایھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی بعبادی وادخلی جنت. یہ انعام ہے نفس میں مطمئنہ. قرآن نے کھول کھول کر ہر چیز کو بیان کیا، ہر چیز کو تفصیل کے ساتھ. اور جہاں پر مجملات ہیں قرآن میں، وہاں پر احادیث میں ان کی تشریحات ہمیں ملتی ہیں. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھول کھول کر مجملات کو تفصیل کے ساتھ امت کے سامنے بیان کیا ہے کہ کل قیامت کے کل، تاکہ کل آنے والی میری امت کے لیے کوئی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. اور ائمہ مجتہدین نے، محدثین نے، فقہا نے، جہاں پر بھی ان کو لگا کہ امت اس چیز میں تنگی میں مبتلا ہو جائے گی، انہوں نے ریسرچ کر کے، تفقہ کر کے، سوچ سمجھ کر کے، استنباط کر کے، استخراج کر کے اس امت کے سامنے ذخائر اور علوم کا پیش کیے. لیکن ہم ہیں ان سے نہ بہر نہ بلد، جب رجوع ہی نہیں کریں گے اس چیز کی طرف تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اللہ ہم سے کس چیز کا مطالبہ کر رہا ہے، کیا مخاطب ہم سے قرآن. یہ کچھ باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے عرض کی. ہم کو اس چیز کا پورا علم ہے کہ ہم کو ایک دن جانا ہے، یہاں نہیں لینا ہے، کسی نے نہیں لینا ہے، جانا ہے. آج اگر آپ ایک امیجن کیجئے تھوڑا سا، آج ہم 2022 چل رہا ہے، 2122 میں ہم ہوں گے، وہاں پتہ نہیں یہاں پر کون سی نسل ہوگی، ہم کہاں ہوں گے، ہماری ہڈیاں بھی ہوں گی یا نہیں ہوں گی. جب ہمارا وجود ہی فنا ہونے والی چیز ہے تو اس دنیا کے اوپر مر مٹ لینے کی کیا وجہ ہے؟ تم اپنے آپ کو سدھارے. جس طرح ہم رمضان میں اللہ کی عبادات میں مشغول رہتے ہیں، اسی طرح رمضان کے بعد بھی مسجد آ کے بری رہیں، اللہ کی عبادات میں مشغول رہیں. اللہ رب العزت کہنے سننے سے زیادہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور ایچ ایم ٹی سے مولوی صاحب آئے ہوئے ہیں، وہاں مدرسہ چلتا ہے. یہ مدارس جو ہیں یہ دین کے قلعے ہیں، آپ ان کو اپنے اوپر بوجھ نہ سمجھیے. یہ مدارس سے ہی دین کی آج کے دور میں حفاظت ہو رہی ہے. آپ خود مشاہدہ کر رہے ہیں، آپ سوچیے ذرا مدارس کو مٹا دیں، کیا ہم اس لائق ہیں کہ ہم دین کی حفاظت کر سکیں؟ آپ اپنے دل میں، تنہائی میں، گھر میں جا کے تنہائی میں سوچیے گا ایک دن کہ اگر ہم مدارس کو مٹا دیں، کیا ہم اس لائق ہیں کہ دین کی، قرآن کی حفاظت کر سکیں؟ یہ مدارس ہی دین کے قلعے ہیں جو اسلام کی حفاظت کر رہے ہیں. جتنا ہو سکے ان مدارس کی تعاون کیجئے، مدد کیجئے، صدقہ دیجئے، امداد کیجئے، زکات دیجئے، جو جتنا ہو سکے دیجئے. ہونا یہ چاہیے تھا کہ آپ خود جا کے زکات اور صدقات دیں، لیکن آج الٹا کام کرنا پڑ رہا ہے. جو مدارس کے ذمہ دار ہیں مولوی، ان کو در در کی ٹھوکریں کھانی پڑ رہی ہیں آپ کی زکات وصول کرنے کے لیے. فرض تو آپ پہ تھی، ان کو کیا چٹھی تھی آنے کے لیے.
ایسی ایسی زلالتیں ہوتی ہیں اور بعض مرتبہ لوگ آدمی سے کیا کیا بول دیتے ہیں اللہ کی پناہ. ارے یہ آپ پہ فرض ہے, آپ نہیں دیں گے تو مجرم آپ ہیں, ان کا اللہ وسیلہ ہے, اللہ کرنے والا ہے. اللہ آج تک کوئی بھی مدرسہ, یہ میری آنکھوں دیکھی ہوئی بات ہے جہاں سے میں فارغ ہوں, ایک مرتبہ وہاں پر کرائسس آ گئے, اساتذہ کو تنخواہ دینے کے لیے پیسے ختم ہو گئے. ندوۃ العلماء کی بات کر رہا ہوں, لکھنؤ میں ایسے کرائسس آ گئے کہ پچھلے 3 مہینے سے اساتذہ کو تنخواہ دینے کے لیے پیسے ہی نہیں رہے ادارے میں. مولانا عزیز بٹکری ندوی حفیظ اللہ, اللہ ان کی عمر دراز کرے, جتنا وہ جان مارتے اس ندوے کے لیے اتنا کوئی اساتذہ وہاں ندوے میں نہیں مارتا. وہاں بیٹھے بیٹھے انہوں نے ایک ندوی کو فون کیا, قطر میں تھا وہ, فون ندوی نے ادھر سے فون کیا, مولانا ٹینشن میں تھے کہ اساتذہ کی تنخواہ نہیں ہے 3 مہینے سے. میں وہاں ہی تھا, میں نے خود سنا, مولانا نے اس ندوی کو, ان کا شاگرد تھا وہ, اتنا ہڑکایا کہ آپ ندوے سے فارغ ہو کے چلے جاتے ہیں, لیکن جنہوں نے آپ کو اس قابل بنایا جس مدرسے نے, جب آپ عوام کی قیادت کر سکے, امامت کر سکے, ان کے